अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। चलिए शुरू करते हैं बेपनाह प्यार की किस्त नंबर 18। उससे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि कुछ दिनों का गैप इसलिए आया था क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मसरूफ़ थी कुछ ज़रूरी काम में, इसलिए और मैं नहीं लिख सकी। लेकिन अब मैंने लिखा है और मैं कोशिश करूँगी कल भी एपिसोड दूँ। कल तो मैं खैर फ्री तो नहीं हूँ, लेकिन इतनी मसरूफ़ भी नहीं हूँ कि एपिसोड ना दे सकूँ। तो मैं कोशिश करूँगी पूरी पूरी की कल एपिसोड दूँ, और आज भी दे रही हूँ। तो आप लोग पढ़ें और मुझे कमेंट्स में सिर्फ ये ना कहा करें कि जल्दी एपिसोड दें जल्दी एपिसोड दें, प्लीज़ बताया भी करें कि आपको नोवेल कैसा लग रहा है, ताकि सामने वाले की भी कोई मोटिवेशन हो। चलें शुरू करते हैं बेपनाह प्यार की किस्त नंबर 18। रात 10 बजे वो घर में दाखिल हुआ। घर में खामोशी थी, सब मुलाजिम भी जा चुके थे। इसने कदम सीधा शाहीन बेगम के कमरे की जानिब बढ़ाए, और ये कदम जिंदगी में पहली मर्तबा इस कमरे की तरफ बढ़े थे। शाहीन बेगम दवाई खाकर सोने लगी थीं जब दरवाजे पे दस्तक हुई। इजाज़त मिलने पर वो अंदर दाखिल हुआ। शाहीन बेगम को खुशगवार हैरत हुई, बेजारी नहीं थी इसके चेहरे पे। आओ मेरे बेटे, आ गए वापस? जी। तबीयत ठीक है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे आपसे कुछ बात करनी है। नजरें दीवार पे गाड़े वो सोफे पे बैठा था। हाँ हाँ बोलो मेरी जान। मैं अपने रवैये की माफ़ी। बेटा मुझे माफ़ी से सरवकार नहीं है। मेरे लिए यही काफ़ी है कि मेरे बच्चे का दिल अल्लाह ने मेरी तरफ से साफ कर दिया। उनकी आंखें नम हो गईं। रोइए मत, कोशिश करूँगा आइंदा ऐसा ना करूँ। वो मोहब्बत से अपने बेटे को तक रही थी। एक और बात, कल जाना है शाहविला, आपको छोड़ आऊँगा मैं। वाह, शाहविला वालों से लड़ाई करके अब शाहविला छोड़ के आएगा। अच्छा अच्छा। आगे बढ़ते हैं। शहीन बेगम को आज हैरत ही हैरत हो रही थी। ये असद राशिद तो कोई और ही था शायद। सही बात है भाई, मुझे भी हैरत हो रही है। वो बंदा जो अभी 2 दिन पहले तक अपनी माँ के साथ इस तरह का बिहेवियर रख रहा था, वो अब एकदम से ऐसा हो गया। क्या बात है, अल्लाह ही जाने क्या मामलात हैं। हो सकता है तरस आ गया अपनी माँ पे। तुम नहीं आओगे? मैं निकाह के वक्त आ जाऊंगा, लेकिन प्लीज़ मुझे मजबूर ना करें। कोई बात नहीं, जैसा तुम चाहोगे वैसा ही होगा। ठीक है, मैं चलता हूँ। कदम बाहर की तरफ बढ़े थे कि शहीन बेगम की बात पे रुक गए। क्या मैं तुमसे कुछ मांग सकती हूँ? मुड़कर इन्हें देखा, जैसे कहा हो, बताएं क्या मांगना है। क्या मैं तुम्हें एक बार गले से लगा सकती हूँ? वो वहीं साकित रह गया। कभी माँ ने भी बेटे से पूछा कि मैं तुम्हें गले लगा सकती हूँ? यार ये कैसा बेटा है। मक्का फाते अमल जरूर होता है ऐसे लोगों के साथ। आगे बढ़ते हैं। अल्लाह हमें ऐसे लोगों से बचाए और ऐसा बनने से भी बचाए, आमीन। क्या जिंदगी थी ये कि माँ के जिंदा सामने होते भी हुए भी कभी इनके सीने से ना लगे। ऐसी जिंदगी का क्या फायदा। हम्म, हाँ। शहीन बेगम लम्हे की देर लगाए बगैर असद के गले लग गईं। इनका जब्त यहीं तक था। बस वो इसके गले लगी हिचकियों के साथ रोने लगी। बेटा, मैंने हर नमाज में दुआ की कि तुम्हारा दिल मेरे लिए साफ हो जाए। असद, तुम्हारी माँ तुमसे बहुत मोहब्बत करती है। बस चुप कर जाएं, ऐसे तबीयत बिगड़ेगी। वो बहुत देर इसके गले लगी रोती रही। फिर असद ने इन्हें चुप करवा कर सोने के लिए लिटाया और कमरे से बाहर निकल गया। अभी अभी वो फ्रेश होकर निकली थी और अपने आप को आईने में देखते शदीद सदमे की कैफियत में चीखी। ईसा, जो कि बालकनी में खड़ा कॉल सुन रहा था, इसकी आवाज़ सुनता भागकर इसके कमरे में आया। जुमल। इसको देखते ईसा ने बहुत कोशिश की कि अपनी हंसी जब्त करे, लेकिन नाकाम होता कहका लगा गया। रस्म से फारिग होकर जोया और जुनैरा फौरन फ्रेश हो गई थीं, जबकि जुमल मैडम उसी हुलिया में इधर उधर घूमती रहीं, जिसके नतीजे में जुमल के चेहरे पर रैशेज हो गए।
او ہاں میں سمجھی. پتہ ہے جب نا اپٹن ہوتی ہے نا وہ مطلب ہوتے ہیں تو کیمیکلز ہی ہیں نا چاہے جیسی مرضی ہو. اب وہ زیادہ دیر تک لگائے رکھے نا تو جن کی اسکن سینسٹیو ہوتی ہے ان کو ریاکشن ہو جاتا ہے. اور ماشاءاللہ سے زمل کو چڑی ہوئی تھی کوئی چیز کہ اس نے اس کو لگانا ہے تو بس اب بھگتے پھر. خیر یہ بھی اس کا ہیرو کوئی نہ کوئی نکال ہی لے گا حل. خیر. اور اب وہ ٹپ ٹپ آنسو بہاتی عیسیٰ کی طرف دیکھ رہی تھی جس کا چہرہ ہنس ہنس کے لال ہو چکا تھا. کیوں آئے ہیں یہاں؟ لفظ چبا چبا کر بولی. میں تو زمل کی حالت پہ ہنسنے آیا ہوں. اس کی ایکٹنگ کرتی وہ اسے بہت پیاری لگ رہی تھی. اپنی ہنسی کو سائڈ کرتا اس کے پاس آیا. اچھا سنو میں نہیں ہنس رہا. زمل نے اس سے 2 قدم پیچھے ہو کر منہ پھیرا. ارے یار اچھا ایم سوری. دیکھو میں کان پکڑتا ہوں. دونوں ہاتھ کان کو لگاتے عیسیٰ نے اسے منانا چاہا. نہیں اور ہنسیں آپ. ایک تو میری شکل اتنی عجیب ہو گئی ہے اوپر سے آپ ہنس رہے ہیں مجھ پہ. میں جانتی ہوں آپ کا دل بھر جانا ہے مجھ سے. وہ باقاعدہ رونا شروع کر چکی تھی. عیسیٰ کو ایک دم غصہ آیا. دونوں بازوں سے تھامتا اسے اپنے قریب کر گیا. آج تو یہ بات کہہ دی ہے آئندہ نہ کہنا ورنہ میں بہت برا پیش آؤں گا. عیسیٰ شاہ کے لیے زمل شاہ ایسے ضروری ہے جیسے جسم کے لیے روح. میرا دل اپنی زندگی سے بھر سکتا ہے تم سے نہیں. ایسا سوچنا بھی مت کبھی. غصہ ضبط کرتے تحمل سے بولا. لہجے میں پیار کی مٹھاس تھی. زمل نے پلکیں جھکا لیں. اچھا اب رونا بند کرو. عیسیٰ نے اپنی جیب سے رومال نکالا اور زمل کے آنسو صاف کرنے لگا. لیکن اس کی اگلی حرکت سے زمل کے دل نے ایک بیٹ مس کی. رومال پہ لگے آنسوؤں پر لب رکھے. ہائے میں کیوں ہائے ہائے کر رہی ہوں. دل باغی ہو رہا تھا. سوری آگے پڑھتے. یہ غلط ہو گیا. اچھا. دل باغی ہو رہا تھا لیکن اپنے دل کو قابو کرتے زمل کو صوفے پہ بٹھاتا بولا. اچھا تم یہیں بیٹھو میں بس 2 منٹ میں آیا. پھر کمرے سے باہر گیا. عیسیٰ کی اس کارروائی کو دیکھتے زمل اپنے چہرے کے ریشز بھول چکی تھی. کچن سے برف کے کیوبز اور کپڑا لیتے وہ جلدی سے واپس آیا کہ کہیں وہ پھر سے رونا شروع نہ کر چکی ہو. وہ بیٹھی عیسیٰ کی باتوں میں ہی کھوئی ہوئی تھی جب عیسیٰ کمرے میں آیا. اس کے ہاتھ میں ٹرے تھی جس میں ایک چھوٹا کپڑا اور ساتھ میں کٹوری میں برف تھی. آ کر زمل کے پاس صوفے پہ بیٹھ گیا. یہ برف کا کیا کرنا ہے اب؟ عیسیٰ کی طرف دیکھتے معصومیت سے بولی. یہ تمہارے چہرے پہ لگانے سے ٹھنڈک محسوس ہوگی. ریشز بھی ختم ہو جائیں گے میری جان کے. سچی ختم ہو جائیں گے؟ وہ خوشی سے بولی کہ ٹماٹر جیسی شکل نہیں ہوگی اپنی شادی میں. مچی وہ بھی اسی کے انداز میں بولا. چلو آؤ اب لگاؤں. پھر سونا بھی تو ہے نا. نیند پوری کیا کرو میری جان ورنہ آگے مشکل پیش آئے گی. زومائنی انداز میں بولا. ہاں صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ماما ابھی مجھے سونے نہیں دیتی. شادی کے بعد تو فوج کھڑی کریں گی میرے سر پر کہ میں سوؤں نہ. اس کے رومانٹک موڈ کا بیڑا غرق کرتی اپنا ہی رونا رونے لگی. دکھیاری زمل. دکھیاری زمل. گائس آپ لوگوں کو میری آواز سے ہی لگ رہا ہونا ہے کہ مجھے شدید نیند آ رہی ہے اس ٹائم. پتہ ہے میں صبح کی اٹھی ہوئی ہوں صبح 6 بجے کی اور ابھی تک لگاتار کام کرتی رہی ہوں اور آپ لوگوں کے لیے ناول لکھا ہے. اب شدید تھک گئی ہوں میں لیکن میں پھر بھی ریکارڈنگ کر رہی ہوں. دیکھیں کتنی پرواہ ہے مجھے آپ لوگوں کی. آپ لوگ بھی میری پرواہ کیا کریں. خیر آگے بڑھتے ہیں. عیسیٰ تو سر پیٹ کر رہ گیا اور کر بھی کیا سکتا تھا بیچارہ. تم اور تمہاری نیندیں پوری کرواتا ہوں. شادی ہو لینے دو ایک بار. دل میں ہی بولا. زبان سے کہتا تو پھر زمل کی فلسفی سننی پڑتی. بات تو صحیح ہے ویسے. لو یہ ہو گیا اب ریسٹ کرو میری جان تھک گئی ہوگی. اس کا گال تھپ تھپاتا اٹھ کے جانے لگا. زمل کے ہاتھ پکڑنے سے رک گیا. مڑ کر اسے دیکھا تو وہ کان پکڑے کھڑی تھی. I'm really sorry. مجھے آپ کو وہ سب نہیں کہنا چاہیے تھا.
माय फॉल्ट। ईसा को इस तरह से खुद का ख्याल रखते देख जुमल को अपनी गलती का एहसास हुआ कि वो गलत बात कह गई ईसा से। मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता। तुमने मेरा दिल तोड़ा है। मुझे बहुत दुख हुआ है तुम्हारे अल्फाज से। जुमल को देखते इसे शरारत सूझी। ईसा ने ड्रामा शुरू किया। मैं माफ़ी मांग रही हूँ ना, प्लीज़। आंसू बस गिरने ही वाले थे। अच्छा ठीक है, करता हूँ माफ़, लेकिन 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 मेरी एक शर्त है। मुझे सब कबूल है, बस आप नाराज़ ना हो। सुन तो लो, क्या शर्त है? मुझे मंजूर है। अरे यार, पहले पूछो तो क्या शर्त है। क्या शर्त है? शर्त ये है कि निकाह पे तुम बॉब कटिंग करवाओगी। भाई वाह, क्या शर्त है यार। बॉब कटिंग, अस्तगफुरुल्लाह। क्या आप लोगों में से किसी को बॉब कटिंग पसंद है? मुझे पसंद थी, मैंने एक मरतबा वो कराई, लेकिन फिर उलझन दी। लंबे बाल अच्छे लगते हैं। खैर, हम आगे पढ़ते हैं, पहले यहीं से शुरू करते हैं ताकि टेम्पो ना टूटे। शर्त ये है कि निकाह पे तुम बॉब कटिंग करवाओगी। क्या? इसकी शर्त कम फरमाइश सुनते जुमल तो चीख ही पड़ी। इसे अपने लंबे बाल बहुत पसंद थे, जबकि ईसा को छोटे बाल पसंद थे। और अब जैसे आया था ऊंट पहाड़ के नीचे। यार, चीख क्यों रही हो? मैं ऐसा नहीं करूंगी। सारी जिंदगी में एक ही बार निकाह होता है और आप चाहते हैं मैं अपने ही निकाह पे अपने बाल कटवा दूं? मैं नहीं करूंगी ऐसा, मुझे मेरे बाल बहुत पसंद हैं। वो एक ही सांस में बोल गई थी, जैसे ईसा कैंची लेकर इसके सर पे खड़ा था कि ये बस अभी ही बाल काट देगा। ईसा ने इसकी कलाई थामते अपनी जानिब खींचा। वो कटी दाल, सॉरी दाल नहीं डाल, वो कटी डाल की तरह इसकी तरफ आई, इसकी कमर में हाथ डालते खुद से मजीद करीब किया। तुम्हें नहीं लगता तुम्हें अपने बालों से ज्यादा अपने शोहर की पसंद पसंद होनी चाहिए? देखना तो तुम्हें मैंने है ना। इसकी तरफ झुक कर बोला। वैसे फिलॉसफी नहीं, फिलॉसफी तो खैर नहीं थी, बात सही थी इसकी, देखना तो उसने है। तो कटवा लेनी चाहिए। वैसे मुझे भी यही लगता है कि आपको वैसे ही तैयार वैसे ही सब कुछ करना चाहिए जैसे आपके शोहर को पसंद हो। खैर, ज्यादा बोल रही हूँ मैं, अब नहीं बोलना। जुमल का तो मानो जिस्म का सारा खून चेहरे पे सिमट आया। मैं बाल, क्या तुम्हें मेरी खुशी अजीज नहीं? मासूमियत चेहरे पे सजाता बोला, जबकि ईसा शाह का मासूमियत से कोई लेना देना नहीं। बिल्कुल करेक्ट बात है ये। ओके। चेहरा झुकाकर बोली, एक तो अपने बालों की कुर्बानी देने का सोचते रोना आ रहा था, लेकिन इससे ज्यादा दिल सुस्त पड़ रहा था इसकी कुर्बत में। कल की बुकिंग करवा दूं पार्लर की? इसके कान के करीब झुकता बोला सरगोशी नुमा आवाज में। कितना ढीठ है बेचारी के, बाल कटवा रहा है और साथ में उसके जले पे नमक छिड़क रहा है। जुमल ने सर हाँ में हिलाया और झुका सर मजीद झुका लिया। आई एम सॉरी, जानता हूँ तुम्हें तुम्हारे बाल बहुत पसंद हैं, लेकिन क्या करूँ, दिल के हाथों मजबूर हूँ, जो तुम्हें अपने लिए अपनी पसंद में सजता देखने का ख्वाहिशमंद है। गंभीरता से कहता इसके माथे पे लब रखता वहां से निकल गया। अब अपने जज्बात काबू करने तो थे ना, लेकिन सिर्फ निकाह तक। ये ईसा की सोच थी। वो कहाँ जानता था कि आगे इसके साथ क्या होने वाला है। क्या लगता है गाइस, क्या होगा ईसा के साथ? इसके जाते ही जुमल धड़कते दिल पे हाथ रखती बेड पे बैठ गई। अब जो भी था, अपने होने वाले शोहर की ख्वाहिश का एहतराम तो करना था ना। अनस काम के सिलसिले में बाहर गया हुआ था। इसे खबर मिली थी कि एक ही इलाके से एक दिन में 25 बच्चे गायब हुए हैं। व्हाट द हेल। इसी सिलसिले में वो एक मीटिंग में गया था। सारा मसला हल हो चुका था, पता चल चुका था कि बच्चे कहाँ हैं, लेकिन वो अभी इन बच्चों तक नहीं जाना चाहते थे। इनका मकसद इन बच्चों के जरिए दुश्मन को पकड़ना था, जो अपने वतन से गद्दारी पे तुला हुआ था। बहुत मसाइल के बाद वो इस मुकाम पे पहुंचा था। हर मिशन की तरह ये मिशन भी अनस शाह की मेहनत और और वतन से मोहब्बत की बदौलत पाए तकमील को पहुंचना था। बस अल्लाह का साथ चाहिए और कुछ नहीं। अभी भी वो मीटिंग अटेंड करता, सारे मामलात चेक करता। अब घर की तरफ जा रहा था।
اس سے پہلے ہی وہ سب انتظام کر چکا تھا کہ قید بچوں کو کسی قسم کی تکلیف سے گزرنا نہ پڑے۔ اس وقت وہ اشارے پہ کھڑا تھا جہاں لال بتی جگمگا رہی تھی، جب ایک آدمی کی طرف نظر پڑی۔ کچھ یاد کرتے انس شاہ بے اختیار مسکراتا چلا گیا۔ کیا لگتا ہے وہ کیوں مسکرایا ہوگا؟ ایک ہی وجہ ہو سکتی ہے ہیرو کے مسکرانے کی، اور وہ ہے ہیروئن کا خیال۔ واہ، میں تو کافی انٹیلیجنٹ ہو گئی ہوں۔ سب سو چکے تھے، زویا پتہ نہیں ایسا کون سا کام سر انجام دے رہی تھی کہ سونا بھی بھولی بیٹھی تھی۔ مزید آدھے گھنٹے بعد اپنا کام مکمل کرتی اٹھی اور بیڈ پر بکھرا سامان سمیٹتی کپڑے بدلنے چلی گئی۔ چینجنگ روم سے نکلتی ٹیبل سے چارجنگ پہ لگا موبائل پکڑ رہی تھی جب پیچھے سے کسی کے نرم حصار میں مقید ہوئی۔ یہ مجھے لگتا ہے کوئی شعر ہے۔ محبت میں گجرے بھی پہنائے جا سکتے ہیں، سونے کی چوڑیاں ضروری تو نہیں۔ اس کو تھوڑا نا شاعرانہ انداز میں پڑھتے ہیں۔ محبت میں گجرے بھی پہنائے جا سکتے ہیں، سونے کی چوڑیاں ضروری تو نہیں، اور ہم آپ کو معطر کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کا وجود بھی پھولوں سے کم تو نہیں۔ واہ کیا بات ہے! زویا کے ہاتھوں میں گلاب کے پھولوں کے گجرے پہناتا بہت محبت سے بولا، او تو اس لیے وہ آدمی، مجھے لگتا ہے وہ آدمی، لگتا کیا یہی بات ہے، وہ آدمی گجرے والا تھا۔ خیر، زویا مسکرا دی۔ وہ جانتی تھی انس ضرور آئے گا۔ صبح اس نے کہا تھا وہ رات کو آئے گا، تو وہ آ گیا۔ ہماری ہونے والی بیگم تو ہمارا انتظار کیے بغیر ہی سونے والی تھی، ناانصافی ہے یہ تو۔ اس کے کان کے قریب جھکتا بولا، لہجے میں تھکن تھی، کہاں گئے تھے اتنی رات کو؟ تھک گئے ہوں گے۔ گجروں کی مہک اپنے اندر اتارتی انس کی طرف مڑی۔ آپ کے لیے گجرے لانے گیا تھا۔ اتنی رات کو؟ زیادہ لیٹ ہو گیا نا؟ بالوں میں ہاتھ پھیرتا آنکھیں چھوٹی کرتا بولا۔ زویا نے اپنے ہاتھوں میں سجے گجروں لکھا ہوا ہے، گجروں کو چوما، پھر سر اٹھاتی سر کو نفی میں ہلانے لگی۔ اس کے چہرے پہ آئی آوارہ لٹوں کو کان کے پیچھے اڑیستا بغور اسے دیکھنے لگا۔ اور اب یہاں پہ آئے ہیرو کے ڈائلاگز۔ میری زندگی میں آنے کا شکریہ، تمہارے بغیر میں جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ زویا احمد شاہ انس شاہ کی رگوں میں خون بن کر گردش کرتی ہے، اور یہ گردش اگر رک گئی تو انس شاہ کی زندگی بھی رک جائے گی۔ میں سب سہ سکتا ہوں، ایک واحد تمہاری دوری ہے جس سے جان پہ بناتی ہے۔ اگر کبھی مجھ سے روٹھ جاؤ تو ہجر کی سزا نہ دینا، بس اس کے علاوہ ہر سزا قبول کر لوں گا۔ صرف غم ہجر ایسا ہے جو برداشت سے باہر ہے۔ واہ کیا بات ہے! زویا کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرتا وہ اپنا حال دل بیان کر رہا تھا۔ کیا خوبصورت محبت کرتا ہے مرد! اگر محبت کرتا ہے تو بے لوث محبت کرتا ہے، اور ایک عورت کے لیے ایسے جیون ساتھی کا کوئی نعم البدل نہیں ہو سکتا۔ قسم سے یہ بات سچ ہے، نہیں ہو سکتا۔ سمندر سی نیلی آنکھیں بھوری آنکھوں میں ڈوب گئی تھیں۔ اگر آپ کو نہیں پتا تو میں بتا دوں کہ زویا کی آنکھیں نیلی ہیں اور یعنی بلو ہیں، اور انس کی آنکھیں براؤن ہیں، بھوری۔ چلے آگے پڑھتے ہیں، یہ لائن دوبارہ پڑھ لیں ایک بار۔ سمندر سی نیلی آنکھیں بھوری آنکھوں میں ڈوب گئی تھیں۔ زویا شاہ کا بھی یہی تقاضا ہے، آپ سے دوری باعث اذیت ہے شاہ جی۔ ہائے کیا بات ہے زویا احمد شاہ تمہاری تو! اس کے ہاتھوں پہ اپنے ہاتھ رکھتی بولی۔ انس مسکرا دیا۔ ایک دوسرے میں کھوئے جانے کتنا وقت گزر گیا، دونوں طرف محبت بے لوث تھی۔ خاموشی میں انس کی آواز نے ارتعاش پیدا کیا۔ کچھ کہو گی نہیں؟ جانے وہ کیا سننا چاہتا تھا؟ کیا کہنا چاہیے؟ جانتی تو ہو۔ اس کے کندھوں پہ ہاتھ رکھتی اوپر ہوئی۔ انتظار کیجیے، ابھی میرا ارادہ نہیں۔ آواز دھیمی تھی مگر شرارت سے بھرپور تھی۔ تمہارا ارادہ تو میں بنواتا ہوں، کہتا اس کی طرف لپکا، مگر زویا بھاگ کر واش روم میں بند ہو گئی۔
انس شاہ زندگی میں پہلی بار ہاتھ ملتا رہ گیا. تو بھائی زندگی میں پہلی بار زویا سے پالا پڑا تو ہاتھ ہی ملنے ہیں بیچارے نے اب. خیر ہم پڑھتے ہیں. لیکن اس لڑکی کے آگے ہارنا اسے جیتنے سے زیادہ پسند تھا. اسے جیت لیا بس یہی کافی تھا. انس کا ارادہ اس کے ساتھ وقت بتانے کا تھا مگر فون پہ آئے میسج کو دیکھتا باہر چلا گیا. لیکن جانے سے پہلے کہہ کر گیا ول بی بیک اینڈ کنٹینیو فرام ہیئر اگین. واہ کیا بات ہے. خوشیاں شاہ ولا کا احاطہ کیے ہوئے تھیں. جانے کب تک. ٹو بی کنٹینیو. آج کے ایپیسوڈ یہیں تک تھی. تو گائس کیسی لگی آپ کو آج کے ایپیسوڈ کمنٹس میں بتائیے گا اور تھوڑے اچھے اس ٹائپ کے کمنٹس دیا کریں کہ مجھے پتہ چلے آپ کو کیسا لگ رہا ہے تاکہ میں اس حساب سے لکھوں اچھا لکھوں. اور چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں, بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا سبسکرائب کرتے ٹائم. اب اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ.